Oh.
اور اگر عقیدہ توحید
پیٹ والی بیماریوں کی، تو وہ عمل اللہ کے یہاں کوئی درجہ قبولیت نہیں پاتے. آپ یہ جانتے ہیں کہ میرے آقا نے 13 سال مکہ مکرمہ میں صرف ایمان بنانے پر محنت کی تھی. سب سے پہلے عمل جو فرض ہوا وہ نماز ہے. یہ نبوت کے ملنے کے 12 سال بعد ہوا. 12 سال تک نماز، روزہ، حج و زکات کوئی چیز مسلمانوں پہ لاگو نہیں کی گئی، کوئی احکام نہیں دیے گئے. آپ قرآن پاک کھولیں، مکی اور مدنی صورتیں، ہجرت سے پہلے اترنے والی اور ہجرت کے بعد اترنے والی، ان صورتوں میں فرق دیکھیں. جو ہجرت سے پہلے صورتیں اتری، جنہیں ہم مکی صورتیں کہتے ہیں، ان میں ایک ہی آواز لگ رہی ہے، لا الہ الا اللہ. ایک ہی آواز لگ رہی ہے، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم. ایک ہی آواز لگ رہی ہے کہ عبادت کے لائق، غائبانہ پکار کے لائق تمہارا معبود حقیقی اور تمہارا الہ صرف ایک ہے، اور وہ کون ہے؟ اللہ. یہی آواز لگی ہے 13 سال مکہ مکرمہ میں. کوئی حکم نہیں، کوئی رکن نہیں اسلام کا. آپ دیکھ لیں ان صورتوں کو. اس پر اللہ نے نقلی دلیلیں پیش کی، پھر اللہ نے نقلی دلیلیں پیش کی. اللہ نے پہلے انبیاء کے واقعات کو پیش کیا، اللہ نے پہلی کتابوں کو پیش کیا، اللہ نے فرشتوں کی باتوں کو پیش کیا، اللہ نے جنات کی باتوں کو پیش کیا، اللہ نے ہدہد کی بات کو پیش کیا، ہدہد کی بات کو پیش کیا. نقل کی اللہ نے باتیں، انبیاء کی باتیں نقل کی قرآن میں، کتابوں کی باتیں نقل کی قرآن میں، فرشتوں کی باتیں نقل کی قرآن میں، لوگوں کو بتانے کے لیے کہ جو کچھ میرا آخری پیغمبر کہہ رہا ہے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. جن سے پہلے آنے والے پیغمبر اپنے اپنے حق میں یہی بات کہتے رہے تھے. ہر نبی کا یہی دعویٰ تھا کہ عبادت و پکار کے لائق ہے تو صرف کون ہے؟ 13 سال اس پر محنت ہو رہی ہے لگاتار. خدا گواہ ہے، کبھی کبھی میں سوچتا ہوں اتنے تکرار کے ساتھ اللہ نے توحید کو بیان کیا ہے. بار بار اللہ دہرا رہے ہیں کہ اگر اللہ کے سوا کوئی اور ایک ہی بات کو اتنی بار دہراتا تو لوگ کہتے اس میں عقل نہیں ہے. یہی بات کہتا چلا جا رہا ہر صفحے پہ، یہی بات ہر جگہ پہ، یہی بات. لیکن ماں اپنے بیٹے کے لیے اس چیز کو سب سے زیادہ خطرناک سمجھتی ہے، بار بار بیٹے کو اس سے روکتی ہے. بیٹا بڑا ہو گیا لیکن ماں کی مانتا اسے مجبور کر رہی ہے، پھر اسے روکتی ہے، پھر اسے روکتی ہے. اور اس کے دل میں 70 ماؤں کے برابر شوقت ہو، وہ بھی اپنے بندوں کے لیے اس چیز کو سب سے زیادہ روک رہے ہیں جو سب سے زیادہ خطرناک ہے، اور وہ شرک والی بیماری ہے کہ یہ سارے اعمال کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے. بار بار تکرار کے ساتھ اللہ ایک ہی مسئلے کو بیان کر رہے ہیں کہ لوگوں
اس پوری کائنات کا الہ صرف اور صرف کون ہے؟ یہ جو مشرکین کہتے تھے کہ یہ مجنون ہے، میرے نبی کو کیا کہتے تھے؟ مجنون ہے، کبھی کہتے کذاب ہے اور کبھی کہتے مجنون ہے، مجنون ہے، پاگل ہو گیا ہے، کس رنگ میں کہتے تھے؟ اسی رنگ میں کہتے تھے، مکے تیس گلی میں دیکھو یہی نعرہ، اس چوک میں دیکھو یہی نعرہ، اس سڑک میں دیکھو یہی نعرہ، تاش کے بازار میں دیکھو یہی نعرہ، اوقاف کے بازار میں دیکھو یہی نعرہ، صفا کی پہاڑی پہ دیکھو یہی نعرہ، یہ تو پاگل ہو گیا ہے۔ معلوم ہوتا ہے اللہ کی توحید کو اور اللہ کے ذکر کو اس طرح بیان کرنا چاہیے کہ لوگ کہیں یہ پاگل ہو، اسے اور کوئی چیز آتی نہیں، یہ بار بار ایک ہی نعرہ لگا رہا ہے لا الہ الا اللہ۔ میرے نبی نے 13 سال محنت کی تھی، کیا بنانے پر؟ عقیدہ بنانے پر، ایمان بنانے پر، تاکہ ان کے دلوں سے شرک کی نجاست کو کھرنج دیا جائے، کفر کی گندگی کو کھرنج دیا جائے، پاکیزہ کر دیا جائے، تزکیہ تزکیہ۔ یعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم، تزکیہ کرتا ہے، تزکیہ دلوں کا تزکیہ کرنا، صفائی کرنی۔ 13 سال میرے نبی نے عقیدے بنانے پہ محنت کی تھی، اور جب ان کے عقیدے بن گئے تھے پھر اللہ نے نماز پڑھ دی۔ پھر مومن اب کیا پڑھیں گے؟ پھر اللہ نے روزے پڑھ دی، روزے رمضان کے کیا رکھیں گے؟ روزے رکھیں گے۔ پھر اللہ نے زکات فرض کر دی، اتنا مال ہوگا تو اتنا حصہ میرے نام پر کیا کریں گے؟ خرچ کریں گے۔ اور 8 ہجری میں جا کے حج فرض ہوں، نبی پاک کی انتقال سے صرف 2 سال پہلے، 8 میں یا 9 میں، صرف 2 سال پہلے، اور جب حج فرض ہوئی میرے نبی اس سال حج کرنے نہیں گئے، اس سال آپ نے امیر الحج بنایا حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، آپ نہیں گئے حج کرنے، اس سے اگلے سال آپ حج کرنے گئے، جس کے 3 مہینے بعد آپ کا انتقال ہو گیا ہے، اور آپ نے ساری زندگی میں ایک حج کیا ہے، آپ نے ساری زندگی میں ایک حج، شاید یہ بھی امت کی آسانی ہے، بار بار خواہش نہ کرتے رہے بار بار جانا ہے، میں نبی ہونے کے باوجود پہلے سال نہیں گیا بلکہ میں آخری سال گیا۔ اعمال کی قبولیت کا دار مدار کس پر ہے؟ عقیدہ توحید پر ہے، عقیدہ توحید پر ہے۔ یہ عقیدہ توحید مکان کے لیے بنیاد کی طرح ہے، بنیاد کی طرح ہے، پھر جو اس مکان کی دیواریں ہیں نا، اور اس کی جو چھت ہے، اس کا جو فرش ہے، اس کے جو دروازے ہیں، اس کی جو کھڑکیاں ہیں، یہ سب اعمال ہیں۔ سب کیا ہیں؟ وہ مکان ہے، اس کی دیواریں ہیں، نماز میں سمجھو نماز دیوار کی طرح ہے، روزہ چھت کی طرح ہے، زکات فرش کی طرح ہے، کھڑکیاں ہیں، دروازے ہیں، جتنا گڑ پائی جاؤ اتنا ہی پانی میٹھا ہوتا چلا جائے گا، جتنے عمل کرتے چلے جاؤ اتنا ہی اعمال نامہ خوبصورت ہوتا چلا جائے گا، پھر اس میں تہجد ہے، پھر اس میں نوافل ہیں، پھر اس میں صدقات ہیں، پھر اس میں خیرات ہیں، پھر اس میں تسبیحات ہیں، پھر اس میں ذکر و اذکار ہے، پھر لوگوں سے ہمدردی ہے، جتنی محنت کرتے چلے جائیں گے وہ مکان جو ایمان والا ہے وہ خوبصورت ہوتا چلا جائے گا، لیکن اس مکان کی بنیاد کیا ہے؟ مضبوط ہونا چاہیے، اس میں کوئی لچک نہ ہو، اس میں شرک کی آمیزش نہیں ہونی چاہیے، شرک کا شادہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ جو دیکھیں ایک آدمی مکان بنانا چاہتا ہے، اس نے اپنے ذہن میں نقشہ بنایا ہے، میں 2 منزل
منزلہ بناؤں گا، میں ساگوان کی لکڑی کے دروازے لگاؤں گا، میں سنگ مرمر کا فرش لگاؤں گا، میں اس کو منقش کروں گا، اس کی دیواریں، اس کی چھتیں، خوبصورت مکان بنانا چاہتا ہوں۔ وہ آیا، مستریوں کو لایا اور اس نے مستریوں سے کہا زمین کے اوپر سے شروع ہو جاؤ، بناؤ دیوار۔ اس نے دیوار بنانی شروع کر دی۔ کوئی سیانہ بندہ، سمجھدار بندہ وہاں سے گزرا، اس نے پوچھا حضرت کیا کر رہے ہو؟ کہ مکان بنانا چاہتا ہوں، خوبصورت بنانا چاہتا ہوں، ساگوان کی لکڑی کے دروازے لگاؤں گا، سنگ مرمر کا فرش لگواؤں گا، منقش کروں گا، نئے نقشے، ٹائلیں، سب کچھ بنانا چاہتا ہوں۔ تو وہ سمجھدار بندہ کہتا ہے جناب، اگر یہ سب کچھ بنانا چاہتے ہیں نا تو پہلے اس کی بنیاد کیا کرو۔ تم کیا کہہ رہے ہو؟ کیا کروں؟ اس نے کہا سب زمین تک جاؤ، یہ اوپر بھرتی پڑی ہوئی ہے، اصل زمین تک کھود کے نیچے جاؤ، 6 فٹ جانا پڑے، 7 فٹ جانا پڑے، 8 فٹ جانا پڑے، نیچے جاؤ، نیچے چوڑی دیوار بنا کے لاؤ، اس کو چھوٹا کرتے چلے جاؤ، ڈیم پروف پہ لاؤ۔ جب ڈیم پروف پہ لاؤ، اس میں سریا بیم بیم دو اس میں، پھر جب وہ ڈیم پروف بن جائے اس کو اسے لوک لاؤ، پھر اوپر پلاسٹر بچھاؤ۔ جب بندہ مکان بناتا ہے مستری کیا نہیں کرتے تھے؟ ایک دفعہ کبھی بھی کام نہیں کرے کہ ابھی لے آؤ، ابھی لے آؤ، ابھی لے آؤ، ٹائم پہ بتائیں گے ابھی لاؤ، اب یہ لاؤ۔ مضبوط بناؤ بنیاد کو، خوبصورت مکان بنانا چاہتے ہو تو بنیاد مضبوط بناؤ۔ جو لوگ بغیر عقیدہ توحید پختہ کیے اعمال کی محنت کرنا چاہتے ہیں وہ اس بیوقوف آدمی کی طرح ہے جو بغیر بنیاد کے مکان بناتے ہیں۔ عقل کرنا چاہیے، اعمال کی محنت تب ہوگی جب پہلے عقیدہ کیا ہوگا، اگر عقیدہ درست نہیں کوئی عمل قبول نہیں، اور اگر عقیدہ صحیح ہے، بنیاد صحیح ہے، کچی دیواریں اٹھا دو کچھ نہیں ہوگا، کچی دیواریں اٹھا دے کچھ نہیں ہوگا، اور اگر بنیاد صحیح نہیں پتھر کی دیواریں اٹھا، ایک زلزلہ بھی برداشت نہیں کرے، تیز آندھی بھی برداشت نہیں کرے، اور اگر عقیدہ کا بنیاد صحیح ہے کچی دیواریں اٹھا۔ میں ایک مثال دینے لگا ہوں اور میں وضاحت نہ کروں، میرے وضاحت کرنے سے پہلے آپ سمجھ لیں، قیامت کے دن ایک آدمی ہے، اب اس کا عقیدہ ہے توحید بڑا دوست، بڑی پختگی ہے اس کو، اس نے ساری زندگی شرک نہیں کی ہے، اللہ کی توحید اور وحدانیت پہ پختہ رہا، اس کے نیک اعمال کم پڑنے لگے۔ یہ خبر آیا، اللہ نے کہا میں نے تیرا ایک عمل محفوظ کیا ہوا ہے، وہ لے لے، نیکیوں والے پڑھ لے گا۔ کہ کون سا؟ کہ یہ پہاڑ، پہاڑ پہاڑ نیکی کا، مولا میں نے اتنی بدلی دیکھی کوئی نہیں کی پوری زندگی میں، جو پہاڑ جتنی بدلی ہو۔ اللہ نے فرمایا یادگار ہوئے، ایک دن تم نے میرے راستے میں کھجور کا ایک دانا خرچ کیا تھا، میں نے اس تیرے کھجور کے ایک دانے کو بڑھا بڑھا کے پہاڑ میں، بنیاد مضبوط ہو کچی دیواریں کھڑی ہو جائے مکان کو کچھ نہیں ہوتا،
بنیاد مضبوط ہو، عقیدہ توحید درست ہو، تو پھر ایک حضور بھی خرچ کی جائے تو اللہ اسے بھی پہاڑ کے برابر بنا سکتا ہے. اور اگر عقیدہ توحید درست نہیں، بیت اللہ کی تعمیر کی، یہاں ایک نماز پڑھو ایک لاکھ نماز کا ثواب ہے. اسی پر ہم قیاس کر لیں، قیاس ہی ہے کوئی اس کی دلیل تو ہے نہیں، قیاس کر لیں. ایک قرآن پڑھو ایک لاکھ قرآن کے برابر سے، دو نفل پڑھو دو لاکھ نفل کے برابر ثواب. بیت اللہ کی تعمیر کرنا ایک لاکھ مسجدیں بنانے کے برابر. بیت اللہ تعمیر کیا، اور جس طرح تعمیر کیا علامہ ابن کثیر نے تفسیر ابن کثیر میں لکھا، جس طرح تعمیر کیا اللہ اکبر اعلان کیا اللہ کا گھر بنانا ہے، ہر برادری کے لوگ چندہ دیں، حرام کی کمائی پہ سے چندہ نہ دینا، ہم نے حرام کی کمائی بیت اللہ پہ نہیں لگانی، حلال کی کمائی میں سے. کرتا ہے آج کوئی عالم علم؟ کرتا ہے کوئی پیر کوئی عالم میرے سمیت؟ میں اپنے آپ کو تو باہر نہیں نکال رہا ہوں. کرتا ہے حلال کی کمائی میں سے دینا بھائی؟ بلیک میلر ہیں، سودی کاروبار کرنے والے لوگ ہیں، جن کا سارا کاروبار سود پر مبنی ہوتا ہے. وہ سال کے بعد مدرسے والوں کو 10,000 روپئے دیتے ہیں، مدرسے والے رسید کرتے ہیں، تو کہتے ہیں جزاک اللہ جزاک اللہ، اللہ تجھے جزا دے. کس کی جزا دے اللہ تجھے؟ تم نے حرام کمائی میں سے خرچ کی ہے. لیکن مشرکین مکہ نے اعلان کیا حرام کی کمائی ہم نے بیت اللہ کی تعمیر پر نہیں لگانی، حلال کی کمائی میں سے دینا. چندہ اکٹھا ہو گیا، پیسے کھوڑے تھے، چھت پڑی تھی، اب کیا کریں؟ انہوں نے کہا بیت اللہ کا ایریا چھوٹا کرو، حرام کی کمائی. انہوں نے حکیم پر جو بیت اللہ کے ایک طرف چار دیواری بنی ہوئی ہے، یہاں پر نالا گرتا ہے بیت اللہ کا، یہ حضرت ابراہیم کی تعمیر میں بیت اللہ کے اندر تھی یہ جگہ. حضرت ابراہیم کی جو تعمیر تھی نا، یہ حکیم بیت اللہ کا حصہ ہے، اس سب پہ چھت تھی. اور یہ جو سامنے والا دروازہ ہے یہ سطح زمین کے برابر تھا، اور ایک دروازہ پشت پہ بھی تھا. دو دروازے تھے، اس طرف سے داخل ہو پچھلے دروازے سے نکل جائیں. مشرکین مکہ نے جب تعمیر کی دروازہ اونچا کر دیا تاکہ ہماری اجازت کے بغیر کوئی اس میں داخل نہ ہو. پچھلا دروازہ انہوں نے کیا کر دیا؟ بند کر دیا، حتیم کو باہر نکال دیا. اس لیے باہر نکالا کہ چندہ تھوڑا تھا اور بیت اللہ کا ایریا. جب فتح مکہ ہوا نا، تو میرے آقا نے حضرت عائشہ سے کہا تھا، عائشہ میرا بڑا دل کرتا ہے میں بیت اللہ کی تعمیر کو اسی شکل میں لاؤں جو شکل میرے دادا ابراہیم نے قائم کی تھی، حتیم کو شامل کر دوں، دروازہ نیچے کر دوں، پچھلے والا دروازہ کھول دوں. لیکن تیری قوم سے ڈر لگتا ہے، لوگ کہیں گے کعبے کو بدل چڑھیا، بیت اللہ کو اس نے بدل دیا ہے، اس لیے میں یہ کام نہیں کرتا. بعد میں آنے والے خلیفہ نے یہ کام کر دیا، اس نے حتیم کو داخل کر دیا، دروازہ نیچے کر دیا، پچھلا دروازہ کھول دیا. اس کے بعد تو دوسرا امیر المومنین آیا، اس نے پھر حتیم کو باہر نکال دیا.
دروازہ پھر اونچا کر دیا. جب تیسرا امیر المومنین آیا اس نے پھر کاروائی کرنی چاہیے. امام مالک نے فتویٰ جاری کر دیا کسی بادشاہ کو بیت اللہ کی تعمیر کرنے کی اجازت نہیں. یہ اپنی بادشاہی کو چمکانے کے لیے, نیکی لوگوں پر ظاہر کرنے کے لیے بیت اللہ میں تجربے کر رہے ہیں, انہوں نے روک دیا. یہ جو تعمیر ہے بیت اللہ کی عظیم کو باہر نکال دیا گیا. یہ مشرکین مکہ نے کی تھی, کتنا بڑا عمل ہے, ملے گا ان کو ثواب, ملے گا ان کو اجر. عمل دیکھو بندہ حیران ہوتا ہے, عمل دیکھو لیکن اس کا ثواب اس کا اجر انہیں نہیں ملے گا. حاجیوں کو وہ سبو پلاتے ہیں, بیت اللہ میں جھاڑو دیتے ہیں, بیت اللہ کی صفائی کرتے ہیں, آپ اور ان میں سے کس کا دل نہیں کرتا کہ بیت اللہ کی صفائی کا مجھے موقع ملے؟ کس کا دل نہیں کرتا بیت اللہ کے اندر جائے, بیت اللہ کی صفائی کرے, اللہ کے گھر کی صفائی, اور گھر بھی بیت اللہ. یہ جو مسجد ہے یہ بھی اللہ کا گھر ہے. پتا ہے آپ کو اس کی صفائی کرنے کا ثواب کتنا ہے؟ جو لوگ اللہ کے گھر کی صفائی کرتے ہیں, اللہ کے گھر کو صاف ستھرا رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ میں عظمتیں رفعتیں اور بلندیاں. یہ علماء کا تجربہ ہے, حدیث نہیں ہے. کئی علماء ہوئے, بڑے بڑے علماء ہوئے جو رات کو اٹھ کے اللہ کے گھر کی صفائیاں اپنے ہاتھوں سے کرتے. یہ تو بڑی عام فہم بات ہے. مثلا میرا ہو گیا ہے جہاں میں بیٹھا ہوں, موقع مسجد میں میرا کمرہ ہے. اگر آپ میں سے کوئی آدمی یا ہمارا کوئی طالب علم میرے پوچھے بغیر, میرے کہے بغیر وہ میرے کمرے کی صفائی کرتا ہے, وہ مجھے پیارا نہیں لگتا. میں اس کا ممنون نہیں ہوں کہ یار یہ وفادار سا بچہ ہے میرے کمرے کی صفائی. اور جو آدمی اللہ کے گھر کی صفائی کر رہا ہو اللہ کو وہ پیارا نہیں لگتا. رفاقتیں عظمتیں عروج, اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ دنیا میں عزت ملے تو وہ اللہ کے گھر کی صفائی کرے. اب ہم نے خادموں کے ذمے لگا دیا, ہم نے تنکا بھی نہیں توڑ دیا, ہم نے سب بھی درست نہیں کرنا, ہم نے کسی جگہ پہ ہاتھ بھی مسجد میں نہیں لگانا. کیوں؟ اللہ کے گھر کی صفائی کرنے میں ہماری عزت میں کوئی فرق آ جائے گا؟ یہ بھی تو دیکھو گھر کس کا ہے. اپنی عادت بنائی دن میں نہیں تو رات میں, سب کے سامنے نہیں تو چھپ کے اللہ کے گھر کو صاف کریں. اللہ عظمت دے رہا. ہمارے ندیال میں ایک بہت بڑے عالم ہوئے مولانا محمد ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ, صرف کے وہ امام تھے. ہماری جو پہلی کتاب ہے گریبر اس کے وہ امام تھے. بہت خوبصورت ان کا انداز تھا قرآن, بہت ٹوٹتے تھے طالب علم ان پر. میرے بڑے چچا کے وہ شاگرد تھے. میرے بڑے چچا نے بس اتنا کہا مولوی ابراہیم اتھے ہی رہنا, بس استاد کا کہا امر ہو. ساری زندگی وہی رہے, مسجد میں بیٹھے رہے, رات اور دن میں ایک قرآن مکمل کیا. دن میں سو سو طالب علموں کو پڑھا رہے ہیں اور رات کے ٹائم مسجد کی صفائی ہے. کئی لوگوں نے دیکھا کہ رات مسجد کی وہ صفائی کر رہے ہیں, اور سالے کتنے تھے میں نے انہیں دیکھا ہے. میں ان سے بڑا متاثر ہوں. میں نے دیکھا ہے میں ان کے قریب رہا ہوں, ان کے قریب ایسا ہوں.
میرے بڑے چچا سے کسی نے پوچھا آپ اللہ کے پاس جائیں گے آپ کی پوری زندگی کا کوئی عمل امام اللہ کے دربار میں پیش کریں کوئی ہے؟ تو میرے چچا نے کہا میں مولوی ابراہیم ہوں پیش کرا گا. اگلا جملہ سنو میرے چچا کا کتنا اعتماد ہے شاگرد پر. میں مولوی ابراہیم کو پیش کر کے اللہ کو کہوں گا تیرے کو کوئی فرشتہ بھی اتنا پاکیزہ ہے تو مولا تم پیش کر. کیوں کہ استاد ان کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ اللہ کا فرشتہ بھی ان کے مقابلے میں کوئی ہے تو یا اللہ تو لا میں یہ لے کے آیا ہوں. کون لکھ رہا ہے؟ بڑی عزت تھی ان کی, بڑی عظمت تھی, لیکن وہ رات کو مسجد کی کیا کرتے تھے؟ یہ جو ہمارے طالب علم ہیں, خیر طالب علم تو عجیب قوم ہے, کل ان کے امتحان ہو رہے ہیں, ان کے لیے دعا کرو اللہ امتحانوں میں آسانیاں کر دیتا. سوکھے سوکھے پڑھتے ہیں, آسان آسان سے سوال ہے جس کو یہ آسانی کے ساتھ ہے. یہ طالب علموں کو چاہیے کہ یہ مسجدوں کی صفائی کیا ہے. اگر یہ عزت کا, عظمت کا, رفت کا, بلندی چاہتے, دنیا میں درجہ چاہتے, عروج چاہتے, اللہ ہمیں عزتیں دے کہ مسجد کی صفائی کیا ہے. دن میں بھی کیا کرے, جب بھی موقع ملے مسجد کی صفائی کرے. آپ بھی کیا کریں, سارا کام خادموں پہ نہ ڈالا, خادم بھی ضرور کرے, آپ ان کی خدمت کرتے ہیں اور اس میں آپ کا بھی حصہ ہوتا ہے کیونکہ آپ ان کو تنخواہ دے رہے ہیں, آپ کا بھی حصہ کچھ نہ کچھ پڑ گیا ہے, لیکن اپنے ہاتھ سے اللہ کے گھر کی کیا کرنی چاہیے. بیت اللہ کو تعمیر کیا, بیت اللہ کی صفائی کی, ہاتھیوں کو ستو کھول کھول کے پلایا. ابو جان نے 50 سے زیادہ حجے کی. قیامت کے دن کچھ ملے گا؟ کیوں نہیں ملے گا؟ اس لیے ان کا ایمان نہیں, ان کا عقیدہ ہے توحید درست. اللہ نے فرمایا ان کفار کے اعمال کی مثال راہ کی طرح ہے جس پر آندھی والے دن تیز ہوا چلے, تیز ہوا چلے, لا یقدرون مما کسبوا ولا شیء, وہ اپنی کمائی پر کسی چیز پر بھی قادر نہیں ہوں گے. قیامت کے دن انہیں کچھ بھی نہیں ملے گا. ذالک ہو الضلال البعید, یہی ہے گمراہی دور کی. یہاں سے ہدایت کے راستے پہ آنے کی سبیل بھی کوئی نہیں. دیکھیں سورۃ ابراہیم کا مرکزی مضمون کیا ہے؟ سورت ابراہیم کا مضمون ہے بقائے بیان کر, جو دنیا میں واقعہ ہوئے یا قومیں تباہ ہوئی ان واقعات کو بیان کرنا کہ جن لوگوں نے ہماری بات, ہمارے نبیوں کی بات نہیں مانی, ہم نے انہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیا تھا. اے عرب کے لوگوں اور مشرکین مکہ, تم بھی مان جاؤ اور میں تمہارے ساتھ بھی یہی. اور کچھ بقائے اللہ بیان کریں گے اخروی, کچھ دنیا بھی اور کچھ کیا بیان کریں گے, جن کا تعلق کس کے ساتھ ہوگا؟ آخرت کے ساتھ. نہیں مانو گے نا تو میرے پاس نہیں آنا. اخروی ایک واقعہ اللہ نے پیچھے بیان کیا. کس جگہ میں بیان ہوا جی؟ یہ ممبرا جہنم دنیا کے عذاب کے آگے ایک جہنم کا عذاب ہے, انہیں پیپ بلا پانی پلایا جائے گا. یہ اخروی واقعہ ہے, ڈرا رہے ہیں اللہ, مان جاؤ ورنہ جہنم ہے, اس میں اس قسم کا پانی تمہیں پینے کے لیے ملے گا. اس کے بعد اللہ نے ایک شبہ کا جواب دیا
پھر اللہ ایک اخروی واقعہ بیان کرنا چاہتے ہیں. ہم آیت نمبر 19 میں بلکہ 21 پہ پہنچ گئے. آیت نمبر 21 پہ آئے وَبَرَزُوا لِلَّهِ جَمِيعًا. قیامت کے دن سب لوگ اللہ کے سامنے آ جائیں گے, کوئی چھپا ہوا نہیں رہے گا, سرمایہ دار بھی, غریب بھی, حاکم بھی, رعیت بھی, امام بھی, مقتدی بھی, پیر بھی, مرید بھی, سارے کے سارے اللہ کے سامنے آ جائیں گے اور لگیں گے جھگڑنے. وہ جو قیامت کے دن جھگڑا ہونا ہے نا مریدوں اور پیروں کے درمیان, اللہ نے اس آیت کو جھگڑے کا ذکر کیا ہے. ذرا سنیے گا, فَقَالَ الزُّعَفَاءُ, تو کمزور لوگ کہیں گے, لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا, ان لوگوں سے جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے. یہ کمزور لوگ کون ہیں؟ مرید. بڑے کون ہیں؟ کمزور کون ہیں؟ رعایا. بڑے کون ہیں؟ حاکم. کمزور لوگ کہیں گے جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے, کیا کہیں گے؟ انا کنا لکم تبعا, ہم تو تمہارے پیچھے تھے, ہم تو تمہارے پیروکار تھے. فحل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ من شیء, کیا تم آج ہم سے اللہ کے عذاب میں سے کچھ عذاب ہٹا سکتے ہو؟ چلو سارا عذاب نہ ہٹاؤ, کچھ عذاب جو ہے اس کو ہم سے ہٹا دو. تم بڑے لوگ تھے, ہم تمہارے پیروکار تھے, ہم تمہارے پیچھے چلے تھے, کر سکتے ہو؟ قالوا, تو بڑے جواب دیں گے, لو ہدانا اللہ, اگر اللہ ہمیں ہدایت دیتا نا, لہدیناکم, تو ہم تمہیں بھی سیدھا راستہ, ہم خود گمراہ تھے, ہم خود غلط رستے پہ تھے, تمہیں ہم کیسے صحیح رستے پہ لگاتے؟ سواؤن علینا, برابر ہیں ہم پر, آج یزینا, حمزہ برائے استخبار, کسی کو خبر دینا, حمزہ برائے استخبار, آج یزینا ہم صبرنا, ہم جزا فضا کریں, حال دہائی مچائیں, یا ہم صبر کریں, برابر ہے, حال دہائی مچائیں, صبر کریں, برابر ہے. مالنا من محیص, آج جہنم سے نکلنے کا راستہ کوئی نہیں, رہائی کوئی نہیں, چھٹکارا کوئی نہیں. یہ سب جواب دے جائیں گے. یہاں تو کہتے ہیں نا چھڑا کے لے جائیں گے, وہاں جو لڑائی ہو رہی ہے وقت ہم تمہارے پیچھے تھے, کچھ عذاب ہٹاؤ, وہ کہیں گے ہم اگر آپ سیدھے رستے پہ ہوتے تو تمہیں سیدھے رستے پہ کراتے. آپ مریدی, میرے اپنے اوپر مصیبت بنی ہوئی ہے, تمہارا کیا خیال, کیسے خیال کریں؟ ایک اور جگہ دیکھتے ہیں سورت سبا میں ہے, صفحہ نمبر 569 ہے, 559.
نؤمن بهذا القرآن، ہم اس قرآن کو ہرگز نہیں مانیں، بلا من الذی بین یدیہ، اور نہ ہم کتابوں کو مانیں گے جو اس سے پہلے ہوئی ہیں، نہ ہم قرآن کو مانتے ہیں، نہ یقین کو مانتے ہیں، نہ قرآن کو مانتے ہیں. مشرکین یہ کہتے ہیں اپنا قرآن اپنے کو رکھ، ہمیں کی ضرورت نہیں، حق آگے اللہ پیش کر رہے ہیں قیامت کا نقشہ. ولو ترا، کاش کہ تو دیکھے، ظالمون موقوفون عند ربہم، جب ظالم کھڑے ہوں گے اپنے پروردگار کے سامنے، یرجو بعضہم الی بعضٍ بعضٍ قول، ایک دوسرے کی طرف بات کو لوٹائیں گے، بحث و تمیز کریں گے. یقول الذین استضعفوا، کمزور لوگ کہیں گے، للذین استکبروا، بڑے لوگوں کو، مقتدی اماموں کو کہیں گے، پیروں کو کہیں گے، کیا کہیں گے؟ لولا انتم، اگر تم نہ ہوتے نا دنیا میں، لکننا مؤمنین، تو ہم بھی مومن ہوتے. تم بے ایمان تھے، ہمیں تم نے بلایا، ہمیں تم نے ہمیں خراب کیا، اگر تم نہ ہوتے نا ہم مومن ہوتے. تو بڑے لوگ کہیں گے کمزوروں کو، نحن صددنا عن الہدى، کیا ہم نے تمہیں روکا تھا ہدایت سے؟ ہم کوئی ڈنڈا لے کے کھڑے تھے؟ بعد ایجاتم، بعد اس بات کے جب وہ ہدایت تمہارے پاس آئی، بل کنتم مجرمین، بلکہ تم خود مجرم ہو، کیوں نہیں تم نے حق بات کو مانا؟ ہم نے کوئی زبردستی کی تھی؟ تو کمزور لوگ کہیں گے بڑے لوگوں کو، بل مکر اللیل والنہار، بلکہ تمہارے رات دن کے مکر و فریب نے ہمیں روک دیا تھا. استعبروننا، جب تم ہمیں حکم دیتے تھے، ان نکفر باللہ، کہ ہم اللہ کا انکار کریں، ونجعل بیانیہ، وہ کفر کیا ہے اللہ کے ساتھ، ونجعل له اندادا، کہ ہم بنائیں اس کے شریک. یہ بھی کھوٹی قسمتیں کھڑی کرتے ہیں، یہ بھی لگے پالتے ہیں، یہ جو تمہارے رات دن کے مکر و فریب تھے اور تم ہم سے شرک کروایا کرتے تھے. اثر الندامت، اور وہ سارے ندامت کو چھپائیں گے، لما راب العذاب، جب وہ عذاب کو دیکھیں گے. وجعلنا الاغلال فی اعناق الذین کفروا، اور ہم بھی کافروں کے دلوں میں لوہے کے طوق پہنا دیں. تو یہ وہاں لڑ رہے ہیں، مرید پیروں کو کہہ رہے ہیں کہ تم نے ہمیں گمراہ کیا تھا، تم نے ہمیں ہدایت سے روکا تھا. سورۃ ابراہیم میں جب اس کو بیان کیا نا، کہ پیروں کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں اور وہ مریدوں کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں، پھر دونوں نے مل کے شیطان کو مورد الزام ٹھہرایا کہ یہ سارا کرتا دھرتا شیطان کا ہے. تو پھر شیطان بولا، اب شیطان کا بیان جو اس نے بہت دینا ہے، قرآن میں اس کو نکل دیا. وقال الشیطان، اور شیطان کہے گا، لما قضی الامر، جب معاملے کا فیصلہ کر دیا جائے گا، جنتی جنت میں پہنچ گئے، جہنمی جہنم میں پہنچ گئے، شیطان تقریر کرے گا، ان اللہ وعدکم، بے شک اللہ نے تم سے ایک وعدہ کیا تھا، وعد الحق، سچا وعدہ کیا تھا، میری توحید کو مانو، میرے نبی کے احکام مانو، میں تمہیں جنت دوں گا، تمہیں بخش دوں گا. ایک وعدہ تم سے اللہ نے کیا تھا، وہ وعدہ سچا تھا. وَوَعَدْتُكُمْ، ایک وعدہ تم سے میں نے کیا تھا، فَأَخْلَفْتُكُمْ، میں نے اپنے وعدے کا خلاف کیا، میں نے جھوٹا وعدہ کیا تھا. وہ جب تمہیں کہا تھا یہ سچا نبی نہیں ہے، یہ قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے، جنہ کا لڑ تھی کھڑے ہوئے تین بن چڑا کے، بڑی پہنچ گئی ہیں سرکار نے، یہ بڑی پہنچی، یہ جو میں تم سے وعدے کرتا رہا اور تمہیں برگلاتا رہا، میں نے اس کی خلاف ورزی کی. ما کان لی علیکم من سلطان، میرے لیے تم پر کوئی غلبہ نہیں تھا، میں کوئی ڈنڈا لے کے کھڑوتا تھا تمہارے سر دے، میرے لیے کوئی غلبہ نہیں تھا، الا ان دعوتکم، میرا قصور صرف یہ ہے کہ میں نے تمہیں بلایا، میں نے تمہیں بلایا، فاستجبتم لی،
تم نے میرے بلانے کو قبول کر لیا، بس میں نے ادھر آ، ادھر آ بچو، ادھر آ، یہ بڑی کرنیاں بھرنیاں والے ہیں، بڑے کرما فضلہ والے ہیں، ان کی اللہ نہیں موڑتا، میں نے تمہیں بلایا، تم نے مجھے میری بات کو قبول کر لی، فلا تلومونی، مجھے ملامت نہ کرو، ولوموا انفسکم، اپنے آپ کو ملامت کرو، میں تمہاری فریاد رسی نہیں کر سکتا، تم میری فریاد رسی نہیں کر سکتے، انی کفرت، میں انکار کرتا ہوں، بما اشرکتمونی من قبل، جو تم نے دنیا میں مجھے اللہ کا شریک بنایا تھا، یعنی میرے کہنے پر جو تم نے اللہ کے شریک بنائے تھے، میں آج اس کا انکار کرتا ہوں، ان الظالمین لهم عذاب الیم، ظالم جو ہیں ان کے لیے عذاب الیم۔ تو یہ اللہ نے قیامت کا نقشہ پیش کیا، بتانا اللہ یہ چاہتے ہیں، اگر تم راہ ہدایت پہ نہیں آؤ گے، میرے نبی کی بات کو نہیں مانو گے، تو پھر یہ سب معاملے تمہارے ساتھ